بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ اپنے موبائل کا جو انٹرنیٹ ہے وہ فاسٹ کس طرح چلا سکتے ہیں، تیز کس طرح کر سکتے ہیں۔ بہت موبائلوں کے ساتھ یہ پرابلم ہوتا ہے کہ وہ تو صحیح چل رہا ہوتا ہے، جب اس پر آپ انٹرنیٹ آن کرتے ہیں، ڈیٹا آن کرتے ہیں، وائی فائی آن کرتے ہیں تو وہ سلو ہو جاتا ہے۔ اس کا ریزن کیا ہے اور یہ سب کچھ کیسے ہوگا، میں آپ بھائیوں کو بتا دیتا ہوں۔ چلیے شروع کر لیتے ہیں۔ تو دوستو، اس طرح ہے کہ دو کام آپ بھائیوں نے کرنے ہیں۔ جب آپ دو کام کریں گے تو آپ کا انٹرنیٹ بہت تیز چلے گا۔ پہلے تو یہ میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا، یہاں پر جو آپ بھائیوں کو فیس بک اور اس کے ساتھ جو میسنجر ہوتا ہے، اگر یہ آپ موبائل میں ڈیلیٹ کر دیں تو بہت اچھا ہوگا، آپ کا موبائل بہت تیز چلے گا۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ اپنے فیس بک کو آن کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، میں نے فیس بک کو آن کیا۔ آن کرنے کے بعد یہ دیکھیں، یہ ویڈیو جو ہے یہ خود بخود چلنا شروع ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں، اچھا، تھوڑا سلو ہے ہمارا نیٹ، اسی وجہ سے ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، میں اور بھی ویڈیو آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ویڈیو ہے، یہ دیکھیں، خود بخود جو ہے نا اسٹارٹ ہو گئی ہے، چلنا شروع ہو گئی ہے، حالانکہ میں نے اسے آن نہیں کیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اور کوئی ویڈیو آ جائے وہ، یہ دیکھیں، یہ ویڈیو بھی خود چلنا شروع ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ ویڈیو بھی خود۔ تو اگر آپ کہیں کہ اس طرح کوئی بھی ویڈیو خود بخود نہ چلے، تو آپ بھائیوں نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پر، یہ دیکھیں، یہاں پر لکھا ہوا ہے، میں آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں، نیچے آ کے یہ دیکھیں، ایپ سیٹنگ، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر ایک آپشن ہے آٹو پلے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں پر موبائل اور ڈیٹا دونوں اگر آن ہوگا تو سب بیک گراؤنڈ میں جتنی ویڈیو ہے وہ چلے گی، تو اس کی وجہ سے آپ کا موبائل کا جو سپیڈ ہے وہ بہت زیادہ جو ہے نا کوالٹی ہے، اور مطلب آپ کو سپیڈ دینے نہیں دیتی۔ تو آپ بھائیوں نے کرنا، یہ تیسرے نمبر پر آنا ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے اس کے اوپر کلک کریں گے، اب ہم بیک جاتے ہیں، ہمارا جو ویڈیو خود بخود چلتی تھی، یہ دیکھیں، اب سٹاپ ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، کوئی بھی ویڈیو خود بخود نہیں چلے گی، یہ دیکھیں۔ ٹھیک ہے دوستو، تو یہ ایک کام آپ بھائیوں نے یہ کرنا ہے، اور دوسرا جو کام ہے وہ آپ بھائیوں نے آنا ہے اپنے پلے اسٹور پہ۔ پلے اسٹور پر جب آپ آئیں گے، اس کو اوپن کریں گے، اوپن کرنے کے بعد یہاں پر تین ڈاٹ ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر یہ سیٹنگ ہے ان کا، ان کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر کے یہاں پر سب سے پہلے یہ دیکھیں، آٹو اپ ڈیٹ ایپس، مطلب آپ بھائیوں کا جو ہے یہ یہاں پر ہوگا یا یہاں پر ہوگا، آٹو اپ ڈیٹ وائی فائی پر ہوگا یا ڈیٹا پر، تو آپ بھائیوں نے دونوں سے ڈسکنیکٹ کر کے یہاں پر مطلب کر لینا ہے، ڈو ناٹ آٹو اپ ڈیٹ ایپس۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر کلک کر کے پھر آپ بھائیوں نے بیک آنا ہے۔ اگر یہ دو کام آپ کریں گے اپنے موبائل کے ساتھ، تو آپ کا موبائل کبھی بھی سلو نہیں چلے گا، آپ کا موبائل بہت فاسٹ چلے گا۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپفل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے ہیں تو یوٹیوب پر لائک کا بٹن ضرور دبائیے اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔